कि वहाँ की जो दरियाएँ हैं आज भी जहरीले हैं, जिसकी पानी ना कोई जानवर पी सकते हैं ना कोई इंसान पी सकते हैं, इतने जहरीले हो चुके हैं वो पानी। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rohani official. Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa fi Musa إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناه في اليم وهو مليم صدق الله المولانا العظيم. میرے محترم دوست بزرگ، گزشتہ درس میں حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے قوم کی تباہی کے بارے میں اور لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی تباہی کا حال ذکر ہوا، پورے قوم میں ایک گھرانے کے سوا کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرنے والا نہیں تھا۔ یہ واقعہ دراصل جزائے عمل، عمل کی بدلہ اللہ رب العالمین جس دن عطا فرمائیں گے اس کی بارے میں اور اس کی حقانیت کی سلسلہ میں پیش کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا بعض اقوام کو ان کی بری انجام سے دوچار کر کے بتلا دیا ہے کہ وہ آخرت میں بحیثیت مجموعی بھی ہر فرد کو اس کی کارکردگی کا بدلہ دینے پر قادر ہے۔ پھر گزشتہ آیات میں فرمابرداروں کے نمونے کے طور پر اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تذکرہ بھی فرمایا اور ساتھ ساتھ نافرمان اقوام کے پنج واقعات بطور تمثیل بیان کیا اللہ نے کہ قوم لوط کے جو مجرم لوگ ہیں ان کو سزا دیے بغیر نہیں چھوڑنا ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنے نورانی مخلوق فرشتوں کو بھیج کر ان مجرموں کی ہلاکت کی بارے میں خبر دے دی ہے اور ادھر سے حضرت ابراہیم و خلیل اللہ کی نیک اولاد، علم والے اولاد، بڑی عالم اولاد کی بارے میں بھی خوشخبری سنا دی ہے۔ تو یہ بھی ایک قیامت کی علاماتوں میں سے ایک علامات ہے، قیامت کی نشانیوں میں سے بھی ایک نشانی ہے۔ قوم لوط کی بستی کو اللہ رب العزت نے اوپر سے پتھریں برسا دی ہے، کنکریں، اور پھر زمین کو اٹھا کر پٹک دی، کیا تباہی کی۔ فرماتی ہیں کہ وہاں کی جو دریائیں ہیں آج بھی زہریلے ہیں، جس کی پانی نہ کوئی جانور پی سکتے ہیں نہ کوئی انسان پی سکتے ہیں، اتنے زہریلے ہو چکے ہیں وہ پانی۔ اللہ رب العزت نے یہ نشانیاں اس دنیا کے اندر اس لیے قائم کیے ہیں تاکہ لوگ اس بات کو سمجھ لیں کہ جو رب العزت کتنی بڑی طاقتور قوم نہ ہو، کتنی بڑی نجوان اور کتنی بڑی طاقتور، بہادر اور مغرور اور شیطانیت والی حرکت کرنے والے اور مجرم اس قسم کے لوگوں کو اللہ جیسے تباہ اور برباد کر دیتے ہیں اور اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، اسی طریقے سے اللہ کے لیے جزائے اعمال بھی قائم کرنا کوئی مشکل نہیں ہے، قیامت بھی قائم کرنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ اس کی ایک ثبوت ہے، یہ اس کی ایک نشانی ہے، یہ اس کی ایک علامات ہے۔